Ya Rasul Allah.
ਸ਼ਾਜੀ ਕਰੀ ਦੀ ਕਿਲਾ ਸੇ ਠੀਕ ਮਾਮਲਾ ਠੀਕ ਸਾਰੇ ਕਰੇ ਨੂੰ ਬੈਜ تمام حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ کرسیوں پر بیٹھ جائیں سمن جی وقار آج کے ہمارے اس پروگرام میں تشریف لانے والے رضوان سیفی صاحب حاجی محمد افضال صاحب اور دیگر تمام حضرات کی طرف سے آپ کو ویلکم کرتا ہوں اہلا وسہلا مرحبا اس کے علاوہ آج کے ہمارے اس پروگرام میں تشریف لائے ہیں علامہ شکیل صاحب ناظم اعلیٰ علماء و مشائخ ونگ اسلام آباد زون تحریک لبائک یا رسول اللہ کے دیگر تمام حضرات کو آج کے اس عظیم و شان پروگرام میں شرکت کرنے پر میں سب کو دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں سمجھ وقار اس کے بعد میں اظہار خیال کرنے کے لیے دعوت دیتا ہوں سردار پرویز انقلابی صاحب کو رابطہ ناظم برائے انتظامیہ تحریک لبائک پاکستان حلقہ NA 54 کے ان کو اسٹیج پر دعوت دیتا ہوں آئیں اور اظہار خیال فرمائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ابتدا ہے اس رب قدوس کے باب نام سے جس کے قبضہ کی قدرت میں پوری کائنات ہے اسٹیج پہ تشریف فرما رفقا اور آج کی اس تقریب کا انعقاد کرنے والے حاجی افضال صاحب ناظم اعلیٰ اسلام آباد زون تحریک لبیک پاکستان ناظم خدمت خلق اسلام آباد زون ملک ساجد صاحب تحریک لبیک NA 54 کے میرے ہر دل عزیز دوستوں ساتھیوں اور آج تحریک لبیک NA 54 میں شامل ہونے والے میں ان چمکتے دمکتے عاشقان رسول کو دل کی اتھاگہرائیوں سے سلام عرض کرتا ہوں مختصر وقت میں صرف اپنے قائدین کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اتنی مصروفیات کو والا اطاعت رکھتے ہوئے ہمارے پاس تشریف لائے اور آج کا یہ عظیم الشان پروگرام جو کہ اس سرزمین کا عظیم الشان پروگرام ہونے جا رہا تھا ہمارے اس حلقہ کے امیر جناب پیر فیاض سیفی صاحب کے بھائی کی اچانک موت کی وجہ سے جہاں پہ آج ہم کے جشن کا سامان کرتے آج ہمارا دل افسردہ ہے ہم غم زدہ ہیں کہ ہمارے امیر محترم کے بھائی اچانک دنیا سے وصال فرما گئے لیکن باوجود اس کے ہم نے اس پروگرام کو زینت جو کہ حاجی افضال صاحب پڑھ رہے ہیں تحریک لبیک کے کا حصہ بننے جا رہے ہیں ہم ان کو دل کی اتھاگہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں ایک نقطے پہ بات کرنا مقصود سمجھتا ہوں آج کے سامنے اس ملک کو لوٹنے والے چوروں نے جو اس ملک کو لوٹا ان کی ریلی جا رہی ہے لیکن اس کے جھنڈے پر چوروں کو
جب ہمارے قائدین آتے ہیں تو ان کا استقبال پھول کی پتیوں سے ہوتا ہے، کوئی فاشی ناچ گانے سے نہیں ہوتا۔ تاریخ لبنان پاکستان، پاکستان کی واحد وجوہات ہے جو ناموس رسالت اور ختم نبوت پر پایا جانے کا منصور رکھتی ہے۔ اس تاریخ میں ایک غریب آدمی کا بھی وہی مقام ہے، ایک بے سہارا آدمی کا بھی وہی مقام ہے، ایک ایم ایل اے ایم پی اے کا بھی وہی مقام ہے۔ اس کی مثالیں آپ کے سامنے موجود ہیں۔ اس تاریخ میں نعرہ کسی کی ذات کا، کسی کے نام کا نہیں لگتا، نعرہ اگر لگتا ہے تو لگ بیک یا رسول اللہ کا لگتا ہے۔ میں دل تو کرتا ہے لیکن بہت خوش بیان کرنے کا، لیکن وقت کی کمی کی مناسبت سے میں اپنے قائدین کا اور بالخصوص آج اس پروگرام کا انعقاد کرنے والے جو کلمہ حق کے ساتھ کھڑے ہو گئے، ہم ان کو اپنی طرف سے تحریک لبیک کے ہر اس کارکن کی طرف سے ان کی عظمت کو اور ان کے خاندان کو، ان کی برادری کو، ان کے خیش پروار رشتے دار تعلق داروں کو دل کی اتھا کرنے سے سلام پیش کرتے ہیں۔ آخری بات، یہ جگہ ہے آپ کی ابو آب و اجداد کی، لیکن جہاں پہ قبضہ کسی اور کا ہے انشاءاللہ تعالیٰ تحریک لبیک آئے گی تو انشاءاللہ ماشاء اللہ۔ یہ تھے سردار پرویز انقلابی صاحب، ہماری پہچان ہمارے نبی ہیں، انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام۔ للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا، اب میں اظہار خیال کے لیے اسٹیج پر آنے کی دعوت دیتا ہوں ملک امجد ہارونی صاحب کو، ناظم اعلیٰ ایم اے 54، آپ اسٹیج پر آئیں اور اظہار خیال فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیر، نعرہ حیدری، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ الحمدللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ اللہ پاک نے ہم سب پر خصوصی طور پر اپنی مہربانی فرمائی، آپ یہاں گرگموری گولڈا اسٹیشن کے پنڈال میں تحریک لبیک پاکستان کے پلیٹ فارم سے لبیک یا رسول اللہ کے نعرے بلند کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں۔ سب سے پہلے میں اپنے قائدین ضلع اسلام آباد زون کے نعظم اعلیٰ چودھری رضوان احمد صاحب جو کہ آج کے تقریب کے مہمان خصوصی ہیں، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ انہوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور ہمارے جلسے کی زینت بنے۔ ان کے ساتھ ساتھ جلسے کی زینت بنی اور خصوص این اے 54 کی پوری تنظیم
जिन्होंने आज की ये रौनक सजाई, इनको खुशी तौर पर मुबारकबाद पेश करता हूँ कि इन्होंने आज के मुबारक दिन के मौका पर जहाँ लोग कोई खुशी छीनने के लिए जलसे कर रहा है, कोई हुकूमत बचाने के लिए जलसे कर रहा है, मगर कुर्बान जाऊँ जाता हूँ मंडले बहादुरों का इस्तकबाल करती है।